بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم حضرت عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه كي امتياز خصوصيات طوبى لعبد الرحمن بن عوف وألف غبطة فقد بشره بالجنة الصادق المصدوق محمد بن عبد الله وحمل جنازته إلى مثواه الأخير قال رسول الله سعد بن أبي وقاص خوشخبری ہو عبدالرحمٰن بن عوف کے لیے اور ہزاروں مرتبہ ان پر رشک کیا جائے کہ حضر عبدالرحمٰن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی پوری زندگی خیر و سعادت والی اور انتہائی قابل رشک تھی صادق و مزدوق حضر محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو زندگی میں جنت کی بشارت دی اور دفن کے لیے لے جاتے ہوئے ان کے جنازے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کندہ دیا ان کی نماز جنازہ ضل النورین حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھائی اور ان کے جنازے کے ساتھ حضرت علی کرم اللہ وجہ ساتھ گئے اور ان الفاظ میں ان سے اپنی محبت کا اظہار فرمایا لقد ادرقہ صف وہا و سبقتا ضعیفہ اللہ ترجمہ اے عبدالرحمن آپ نے دنیا میں سے اس کے عمدہ حصے کو اپنایا اور اس کے خراب حصے کو چھوڑ کر گزر گئے اللہ تعالیٰ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بے شمار رحمت نازل فرمائے فوائد و نصائح شادی سنت کے مطابق کیجیے حضرت عبد بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے ایک سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ ہم شادیوں کو تکلف سے پاک کریں اور سنت کے مطابق کریں جس میں مشقت کی کمی کے ساتھ ساتھ بہت سی خرافات اور محرمات سے بھی بچیں گے اور انشاءاللہ تعالی ثواب بھی ملے گا دین اسلام میں شادی کی ضروریات نہایت آسان اور بہت ہی مختصر ہیں مثلا نکاح رخصتی مہر اور ولیمہ بس یہ چار اجزاء ترکیبی ہیں باقی ان چار اجزاء کے علاوہ ساری چیزیں بالکل غیر ضروری ہیں جبکہ بعض تو غیر اسلامی چیزیں بھی شامل کر لی گئی ہیں مثلا منگنی مہندی رسم حنا، رسم مایو وغیرہ اور سیج وغیرہ کی سجاوٹ اور مایو میں گیندے یا کسی بھی قسم کے زرد پھولوں کا استعمال اور کرسی کی سجاوٹ وغیرہ وغیرہ یہ سب وہ امور ہیں جن کا کسی مسلمان شخص کی شادی کا دور سے بھی واسطہ نہیں ہے حیرت کی بات یہ ہے کہ تقریباً سبھی لوگ ان رسومات اور خرافات سے یکسر عاجز اور ناخوش ہیں لیکن پھر بھی کرتے ہیں علاوہ ان کبھی اور فضول رسومات کے چند اور بھی بے معنیٰ چیزیں شادیوں میں داخل کر لی گئی ہیں مثلاً نت نئے قسم کے کارڈس چھپوانا اور لڑکی والوں کا نکاح والے دن پر تکلف دعوت کا اہتمام کرنا ضروری سمجھ کر یہ سب وہ باتیں ہیں جن کی قطعی طور پر کوئی ضرورت نہیں جبکہ اکثر نام و نمود اور شہرت اور دکھلاوے کے لیے ان خرافات کا اہتمام کیا جاتا ہے الغرض شادی جو کہ بذات خود ایک سنت عمل ہے سینکڑوں محرمات حرمات کی زد میں لا کھڑی کر دی گئی ہے اللہ تعالی مسلم امت کو اس خواب عشیہ سے بیداری طاعت نصیب کرے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے حالات میں ان کی شادی کا بھی تذکرہ گزرا کس قدر آسان اور سہل شادی تھی اور کس قدر تکلفات سے پاک تھی کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ان کی شادی کا علم نہیں تھا اندازہ کیجئے ہم کس قدر دور جا چکے ہیں آج اگر کسی کو شادی میں مدعو نہیں کیا جاتا تو وہ سو قسم کے شکوے اور شکایات لے کر حاضر خدمت ہو جاتے ہیں کہ آپ نے ہمیں نہیں بلایا کوئی بات نہیں یا یہ کہ فلاں صاحب نے ہمیں اپنی شادی پر بھی نہیں بلایا اور کیجیے کیا شادی پر سب تعارف والوں کو بلانا فرض ہے اور کیا اگر ہمیں نہ بلایا جائے تو ہم اس قسم کے گلے شکوے کرنے کے حقدار ہوں گے یقیناً ہرگز نہیں حقیقت یہ ہے کہ اس طرح کی رسموں میں آخرت کا تو نقصان ہے ہی لیکن جس دنیا دکھلاوے کے لیے یہ رسمیں نبھائی جا رہی ہیں وہ بھی حاصل نہیں ہوتا اور لوگ پھر بھی باتیں بتاتے بناتے ہیں اس وقت آدمی کے پاس افسوس اور حضرت کے سوا کچھ نہیں ہوتا لہذا عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال کو ایسی جگہوں پر خرچ کرے جن سے اس کو آخرت میں بھی فائدہ پہنچتا رہے اور دنیا کے اندر بھی وہ مال صحیح جگہ استعمال ہو جائے فضولیات میں ضائع ہونے سے بچ جائے اللہ تعالیٰ ہم کو دین کی صحیح سمجھ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین دنیا کی محبت دل سے نکال لیجئے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعے سے ہمیں یہ سبق بھی ملتا ہے کہ ہم اپنے دل کو دنیا کی محبت سے پاک رکھیں یعنی دنیا کی محبت کو دل میں جگہ نہ دے حضرت صحابہ کرام کی مبارک زندگیاں اس کی مثال ہیں دنیا کی محبت اور مال کی محبت دل سے نکال باہر کرنے کے لیے اکثر مشائق صدقہ دینے کی ترقین فرماتے ہیں ہر شخص اپنی آمدنی کے ایک حصے کو ہمیشہ صدقے کی نیت سے علیحدہ کر لے مثلاً دس فیصد یا بیس فیصد یا اس سے کم یا زیادہ بہرحال ہر شخص کی توفیق کا حال دوسروں سے مختلف ہوتا ہے اس لیے اپنی وسعت کے مطابق مناسب مقدار طے فرما لیجیے حقیقت ہے کہ صدقے کی بے شمار برکات اور انوارات میں سے جہاں بہت ساری دنیاوی اور اخراوی برکات اور فوائد کا ذکر ہے وہاں یہ بھی ایک آزمودہ حقیقت ہے کہ مال کی محبت ختم کرنے میں بھی صدقہ بے پناہ تاثیر کا حامل عمل ہے اس لیے ہم بھی مال کی محبت دل سے ختم کرنے کے لیے اور حصول و ثواب اور رضاء الہی کے لیے صدقہ دینا شروع کر دیں نئی صدقے کے ساتھ ساتھ دعاؤں کا بھی خوب اہتمام ہو آخرت کی محبت کے حصول اور دنیا سے بے رغبتی کے لیے اس طرح دعا مانگے اے اللہ اس دنیا کی جو حقیقت تو نے اپنے انبیاء علیہ مصرات و پر کھولی اور جو حقیقت صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم پر کھولی اس کے نتیجے میں وہ اس کی محبت سے محفوظ اور معصوم رہے اے اللہ اس دنیا کی ایسی ہی حقیقت ہم پر منکشف فرما دے اور آخرت کی جو حقیقت تو نے انبیاء علیہم صلاۃ وسلام اور صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم پر واضح فرمائی تھی اس کے نتیجے میں وہ مکمل آخرت ہی کی طرف راغب اور ساعی تھے اے اللہ آخرت کی ایسی حقیقت ہم پر بھی ظاہر فرما دے آمین